نو سالہ ننی منی بچی نے لوم بینڈ سے مختلف اشیاء تیار کر کے منفرد کاروبار شروع کر لیا ہے۔ چوتھی جماعت کی طالبہ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کی بدولت مستقبل میں ملک کا نام روشن کرنے کی خواہش مند ہے۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہی ہیں عائشہ عطا۔ چہرے پر معصومیت، آنکھوں میں کچھ انوکھا کرنے کا جنون، ننھے منے ہاتھوں سے رنگا رنگ لوم بینڈز کی مدد سے کہیں بنائے جا رہے ہیں بریسلیٹ تو کہیں ایئر رنگ۔ تخلیق کار رحمہ کا کہنا ہے 6 سال کی عمر سے یہ کام شروع کیا اور اب لوم بینڈ سے بنی اشیاء لوگ شوق سے خریدتے ہیں۔ اسکول میں جب بھی کوئی کارنیول ہوتا ہے تو میں اسٹال لگاتی ہوں، اور جو مجھے میں فنڈ ریزنگ کرنا چاہتی ہوں اور جو بھی مجھے منی ملے گا اس کو میں چیریٹی کروں گی۔ اسٹینڈ پر مہارت سے لوم بینڈز کو لگانا، پھر ہک کی مدد سے انہیں جوڑنا، یہ کام دیکھنے میں تو مشکل ہے مگر رحمہ کے لیے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ ود ان 1 منتھ اس نے ٹیوٹوریلز دیکھ دیکھ کے اس نے بہت کچھ سیکھا۔ اس کے بعد جو ہے اس نے اپنے اسٹائل سے ان کو بنانا شروع کیا اور اپنے اسٹائل سے ان کو ایسسرائز کرنا شروع کیا، اور اب یہ سٹیج آئی ہے کہ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتی ہیں۔ لوم بینڈ سے یہ اشیاء تیار کر کے جہاں رحمہ اپنے شوق کی تسکین کرتی ہیں، وہیں اسے بازار میں فروخت کر کے کاروبار بھی کر رہی ہے۔ لوم بینڈز کی مدد سے خوبصورت ایئر رنگز اور بریسلیٹ تیار کرنا یقیناً قابل تعریف عمل ہے۔ 9 سالہ رحمہ مستقبل میں اپنی تخلیقی صلاحیتوں کا لوہا منوا کر پاکستان کا نام روشن کرنے کی خواہش بھی رکھتی ہیں۔ کیمرامین امین چودھری کے ساتھ عائشہ عطا، لاہور۔